السلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا خاتم النبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری خیبر یا آیا آیا میرے بابا جی دی لبیک لبیک الجہاد الجہاد لبیک لبیک الجہاد اولاد مصطفیٰ میں موجود ہیں آتے وہی ہیں کہ جن کو سرکار بلاتے ہیں زیادہ تھک تو نہیں گئے تسی آپ لوگوں نے پھر ابھی امیر صاحب بھی آئے ہیں آپ نودرا سے آئے ہیں ہم جہلم سے آئے ہیں تو آپ لوگوں نے تو پھر ذرا قریب جانا ہے اسی سے پھر 500 کلومیٹر اور سفر ہے حضور دے نال محبت انوا کرنی جہاں تک بندہ آیا نا رسمی چاہے وہ تقریر کرنے آیا ہے چاہے وہ نعت پڑھنے آیا ہے چاہے کوئی بھی بندہ جہاں رسمی ہے نا جس نے حضور دے نال محبت کی تھی نا رسمی رسمی بس ٹھیک ہے مسلمان دے گھر جمپ ہے اسے مسلمان اب مجبوری ہے اب کبھی نماز بھی تو پڑھنی ہے اقبال کہتا رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی اور فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی اور مسجد مرثیہ خواہ ہیں کہ وہ نمازی نہ رہے یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے اقبال کہتا ہے کہ جنہوں نے رسمن حضور کو مانا نا رسمن جو دین کے اوپر چلے رسم یہ ہے کہ بس ٹھیک ہے نماز پڑھو نہ پڑھو اور ایک دن ریلی ہے وہ کڑ لواں گے رسمن یہ ہے جی ہم بھی بہت بڑے عاشق رسول ہیں حضور دے نال وفا نہیں میں کہ رسمن نہیں زبان کے ساتھ نہیں خیرت نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دل اور نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ نہیں علماء کرام تشریف فرمایا پیسے نہیں بیٹھنے میں تقریر چھوڑ دوں گا بیٹھے سنو اور پیسے والے اور نے لالچی بٹیرا حضور دے دین دا کام کر ہی نہیں سکتا میرا جس دن ایکسیڈنٹ بھی ہوا ہے نا پچھلے 27 اکتوبر میں میں تقریر کی تھی تلا گنگ اس کے بعد بھلوار جلسہ تھا تو جلسہ کر کے میں جا رہا سلگوتا رستے دن ایکسیڈنٹ ہو گیا گڈی ساڑی تباہ ہو گئی خود بھی شدید زخمی تو پھر جدو میں ہوش آیا نا کئی گھنٹے بعد خدا دی قسم ہوش آن دے بعد حتیٰ کہ شدید زخمی سا کے پتہ نہیں سی زندہ رہنا بھی ہے یا نہیں لیکن مجھے اپنے بوڑھے ماں باپ کا خیال نہیں آیا حتیٰ کہ میں بہت گنہگار آدمی مجھے یہ بھی نہ خیال آیا کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں میں مر گیا تھے وہ بےچارے یتیم رہ کے کس طرح بسر کریں ان کی زندگی خدا کی قسم مجھے اپنی بیوی کا بھی خیال نہیں آیا کہ وہ بےچاری پوری زندگی بیوہ بن کے کس طرح زندگی گزارے گی
ہاں ایک چیز دا میرا دکھ بڑا ہویا، ہوش آیا تو میں کہہ رہا جے میرے ہوش نہ آندا تے میں سیدھا جنت تے ٹر جانا سی۔ اس وجہ سے نہیں یہ داڑھی تے عمل تے علم تے پگڑی تے نہیں سی مان، مان صرف اس گل تے سی کہ مینوں پتا سی کہ اسی جدوں بھی نکلدے ہاں گھروں اسی کدے بھی لفافے لین واسطے نہیں، بیلا سٹان واسطے نہیں، ہاتھ چمان واسطے نہیں، آج نہ ویکھ کے نعرے لوان واسطے نہیں، نہ ہی چون سے وہ پیسے کمانے کے لیے، ہم جب بھی نکلتے ہیں وہ محمد عربی کے دین کو تخت پر لانے کے لیے۔ منافق رہے آج تو پھر 1400 سال قریب گزر گئے، آج تو پھر 1400 سال گزر گئے، بتائیں جی بڑی بڑی سے آپ بڑی سے بڑی جامع مسجد میں آپ چلے جائیں، اے رسم ہی ایسی نا، بتاؤ عید کی نماز علماء کرام تشریف میں فرض ہے؟ نہیں، عید کی نماز فرض تو نہیں ہے، عید کی نماز جو سال میں 2 مرتبہ پڑھتے ہیں وہ تو واجب ہے، لیکن اس میں تو پوری مسجد بھری پڑی ہے، نمے سوٹ نے، تازہ حسن نے، تازہ خوشبوئیں نے، میں کیا فرض نماز سے 2 گھنٹے پہلے فجر دی سی ترے بندے بھی پڑھنے والے کوئی نہیں سن، میں کیا فرض نماز تو پھر آئی 4 گھنٹے کے بعد زور دی، میں کہ اس میں تو مولوی دے پیچھے ایک بندہ بھی نہیں سی، کوئی ساستہ سلام کرنے چلا گیا، کوئی سیمیاں کھانے واسطے چلا گیا، میں کہ یار کو حضور دے نال محبت کرنی ہے، جے محبت کرنی ہے 2 نمبر چلنی کوئی نہیں ہے، جے محبت حضور دے نال کرنی ہے تو پھر دلوں کرو، ہاں بلے شاہ کہندا نا کہ زہر ویکھ کے پیتا تے پھر کی پیتا، میں کہ تو مولوی نہ ہی بندا ہو، کیڑا مولوی جو حضور دے نال تک پرچا بھی نہ چھل سکے، وہ کون سا مسجد رکھوا جو اپنے محمد عربی کے لیے معاشرے کے سامنے بھی نہ کھڑا ہو سکے، اور پوری زندگی بکرے ایسی کھاواں، حلوے ایسی کھاواں، اور جناب دیسی مرغے ایسی کھاواں، 2 دن جیل دی دان خان پہ جائے تو پھر میں دان چھٹ کے نسیدہ نہیں ہے، پھر بھی لبیک کر کے دان کھائی دا، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک میں کہ اے عشق مصطفیٰ دا تقاضا، پوری زندگی حضور کے نام پر ہاتھ چمائے مارے نہیں لوگوں نے چمے، پھر دسو عشق مصطفیٰ دا تقاضا اے ہے کہ تھانے دار کڑی چھپ کے آ جائے، اسی میدان تے پٹ چھڑ کے رکھ چاہیے، عشق مصطفیٰ دا تقاضا اے ہے بندہ کہے تھانے دار ادھر آ، جے ماں دا دودھ پیتا تے کڑی نہیں پورے تھانے لے کے آ، میرا ایک ہاتھ نہیں یہ دونوں ہاتھ حضور کے نام پر کڑی لگوانے کے لیے تیار، پرچہ کوئی ایسا پرچہ ہے، کوئی ایسا تھانے دار کسی ماں نے جان دیتا ہے کہ پھر وہ ہمارے سینے کے اندر سے عشق مصطفیٰ نکال کے چلا جائے گا، دسو جی تسی تے پڑھ دے نا قصیدہ بردہ شریف، قصیدہ قدر دا ترجمہ بھی پڑھیا ہے، امام بصیری فرماتے ہیں آپ کہتے ہیں خدا دی قسم دنیا دے اندر کوئی ایسا بھار نہیں سی جو صحابہ نے حضور دے نام تے اپنے موڑیاں تے نہ چایا، انہوں نے کہا کوئی دنیا دا ایسا بھار تواڈے جو تواڈے جی دے اندر کوئی بندہ کھڑا ہو گیا، کوئی ایک بندہ کھڑا ہوئے اور کہے جی میرے خیال وچ، دسو جی انج بھی کسی ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ اپنا جوان پتر مروا دے حضور واسطے، تے پھر امام بصیری کہتے ہیں جدو بھی تو سوچے گا نا کہ یار کوئی دنیا دے اندر کوئی سوچ تواڈے ذہن وچ آ جائے نا یار انج ہو سکتا ہے، امام بصیری کہتے ہیں خدا دی قسم تاریخ صحابہ نوں لا کے سامنے کھڑی کر دی، اور کہے گا انج ہو سکتا ہے، کوئی کہے گا کسی ماں نے پتر بھی جوان دیتا تو پھر تاریخ حضرت خلصہ کو آگے کھڑی کر دے گی، اے دیکھو یہ ہے کہ جنہوں نے 4 جوان بیٹے حضور کی عزت کے لیے کٹوائے، 4 جوان بیٹے سے جنازے سامنے آئے روئی نہیں ہاتھ اٹھا کے شکر کیا، یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے 4 جوان بیٹے شہید کی ماں بنا دیا، کوئی ایک بندہ تواڈے اندر ایک کھڑا ہو گیا کہے گا اچھا جی چلو جی ہوتے بڑے سن شہید ہو گئے، ہاں جی کوئی دودھ پیتا بچہ بھی کٹوا سکتا ہے، تو تاریخ اسلام امام حسین کے سامنے آگے کھڑا کر دیا اور کہا کہ ہاں میں ہاں کہ میں نے اپنا دودھ پیتا بچہ علی اصغر حضور کے لیے کٹوایا ہے، کوئی کہے گا ہاں جی کوئی بندہ اپنا گھر بار بھی چھوڑ سکتا ہے، اور میں نے آج مولوی ہو تسی تقریرہ کی تیا، کوئی بندہ اپنا گھر بھی چھوڑ سکتا ہے حضور واسطے، پھر تاریخ اسلام وہ 250 صحابہ کو آگے سامنے کھڑا کر دے گی کہ انہوں نے کعبہ بھی چھوڑا، حرم بھی چھوڑا، مکہ بھی چھوڑا،
کھجوروں کے باغات بھی چھوڑے، اپنے مربے بھی چھوڑے، اپنی سرداریاں بھی چھوڑی، اپنا نسل بھی چھوڑا، سب کچھ چھوڑ کے حضور کے دین کے لیے مدینہ پاک نہیں چلے گئے؟ پھر تاریخ کہے گی ہاں جی ان بھی کوئی بندہ ہے کہ زندگی دی جمع پونجی دے دے، ایک وقت دی روٹی، ایک نوالا بھی گھر نہ رکھے، تو پھر تاریخ سامنے ابو بکر صدیق کو لا کے کھڑا کر دے، کہ ہاں ہے، ایک نہیں دو نہیں ترے باری حضرت ابو بکر صدیق نے سوئی بھی گھر نہیں چھڑی، صرف اور صرف حتیٰ کہ خدا دی قسم ہے، اس لیے ہم سینہ تان سے کہتے ہیں رحم اللہ ہم صدیق اکبر کے ماننے والے ہیں، ہم صدیقی ہیں۔ دسا جی یہ یاد رکھو، صدیقی صدیق کا جو بغض رکھتا ہے سینے میں اس کے چہرہ کبھی بھی روشنی نہیں کر سکتا۔ میں کہا ہمارے چہروں کے اگر اوپر نور ہے تو یہ صدیق اکبر کی غلامی کی وجہ سے ہے۔ کہنے کوئی بندہ کتا کچھ لوگ بولے جی ہم صدیق اکبر کو نہیں مانتے، ہم نے کہا صدیق اکبر اتنی سستی خوشبو نہیں ہے جو چرسی بھنگیوں کے ہاتھ میں بھی آئے۔ میں کہ تو کیا سمجھا صدیق اکبر ہر چرسی سے بھنگی دے کول آ جائے گا؟ میں کہ صدیق اکبر ابو بکر ابو بکر نگر نگر گلی گلی علی علی علی، ہم ابو بکر صدیق والے بھی ہیں اور حیدر اقرار والے بھی، ہم اصحاب مصطفیٰ صحابہ رسول صحابہ کے بھی ہم نوکر ہیں اور اہل بیت اطہار کے بھی ہم نوکر ہیں الحمدللہ۔ تو پھر گل یہ ہے کہ یہ رسم نہیں کرنا، ٹھیک ہے، اور ویسے بھی یہ رسم یہ ریت یہ رواج، ہاں تو میں نے احساس کیوں ہویا کہ یار میں اگر ہوش نہ آندا تو میں جنت چلا جانا سی، مان صرف اور صرف حضور دی عزت ہی ایسی۔ مجھے وہ غازی وقاص صاحب، میں تو کافی عرصہ رہا اڈیالہ دی جیل وچ، اج کل جدے عمران خان باندھا ہے، میں کہ لیکن ایک گل ہے، لوگ سانو کہندے سے واہ جی واہ تسی آئے حضور دی عزت واسطے، عمران خان نو کہندے تو آیا گھڑی چوری دے پیچھے، فرق تو ہے نا۔ تو وہ غازی صاحب جدو رہا ہوئے نا قریب ایک سال ہو رہے اڈیالہ جیل، اور رہا ہو کے آئے تو انہوں نے سب سے پہلے جلسہ فکر کروایا تحفظ نام سے رسالت کا، تو مجھے انہوں نے بلایا، اس کے بعد تقریر میں نے کی، میں جدو روانہ ہونے لگا نا جی تو میں نے دین لگے رفافہ، میں کہ جی غازی صاحب کیا کیے، تو فرمان لگے نہیں، میں نے کہا آپ کو پتا ہے کہ ہم تقریروں کے پیسے نہیں لیتے، مجھے آگے سے فرمانے لگے نہیں وہ تو مجھے پتا ہے لیکن ہمارا کام ہے آپ کو ہم جیل سے بلاتے ہیں، اتنے دور سے آپ آئے ہیں، تو پھر ظاہری گل ہے گڈی ہے پیٹرول ہے اخراجات ہے۔ میں نے کہا غازی صاحب یاد رکھیں کہ جو مولوی جو پیر جو ناتھواں حضور کے دین کے لیے جیب سے پیٹرول نہیں لگا سکتا، وقت آنے پہ وہ خون کا نذرانہ کس طرح دے گا؟ میں کہا دسو خون کا نذرانہ کس طرح دے گا؟ اے ساری جھوٹی گلاں ہے بالکل۔ لالچی بندہ، امیر المجاہدین فرماندے سن بزدل اور لالچی، یہ دو بندے ایسے ہیں جن کے سینوں کے اندر رب اپنے حبیب کی محبت نہیں ڈالتا۔ بزدل بندہ تو اس وقت ہوتے کلمہ چھڑ کے لس جائے گا اور کہے گا گولی نہ ماری پرچہ نہ کٹی خیر ہے کلمہ ہے پہ میں پھر پال لوں گا، اور تو کلمہ بھی چھڑ کے لس جائے گا حقیقت میں دانو دس رہا۔ میں کہا یہ چڑے بٹیروں کا نہیں، یہ محمد عربی کے شیروں کا دین ہے۔ میں کہا بزدل بندہ تو دنیا کا پیار نہیں نبھا سکتا، نبیوں کے امام کے نال اور محبت کس طرح کرے گا؟ اور دوسرا شخص لالچی، کیا آپ نے دیکھا نہیں آج بھی گٹر کے ڈھکنے کے اوپر لوگوں نے ایمان کے سودے نہیں کیے؟ آج بھی لوگوں نے کہا جی آپ ساری گلی پکی گرا دیو، اسی خدا دی قسم ہے زندگی چ، اور میرے نال جڑا لڑکا گڈی چلاندا بلا کے اس کو پوچھو، اللہ دی قسم ہے اسی زندگی چ کدی ایویں نہیں گل کیتی، اور یار اسی آ رہے تے روڈ بڑے خراب ہیں اور جی بڑے کھڈے نے، اسی کہندے اسی لاکھ کھڈے اور کھان واسطے تیار ہاں لیکن حضور کے دین سے ہم پیچھے نہیں ہٹ سکتے، گلیاں نہیں پکیاں نہ پکیاں ہوں، ساڑے وڈیرے نے بغیر گلیاں دے زندگیاں نہیں گزاریاں، بجلی نہیں ہے نہ ہوئے دسو جی پہلے واٹا دے بغیر زندگیاں نہیں گزری، ہمیں بجلی نہیں چاہیے، ہمیں عشق مصطفیٰ چاہیے، ہمیں روڈ پکی نہیں چاہیے، ہمیں حضور کا دین چاہیے۔ میں کہا جی بتاؤ جی آج بجلی کا کھمبا کھڑا کر دے، بدلے میں ممتاز قادری کو پھٹے لا دو، سانو اس کے سروکار نے سانو بجلی لا دو، سانو ٹرانسفارمر چاہیے۔ میں کہے تیری اوقات سی، ہاں جی گلی پکی کرا دے روڈ پکی کرا دے گیس کا کنیکشن آ جائے بدلے میں ختم نبوت دے تے تسی بھاوے ڈھاکے مارو سانو اس تے سرکار کوئی نہیں۔ میں کہے لالچ ہی ہے جو بندے دی ہر شے لے جاندی ہے، پھر میں کہے یہ لالچ ہے، پھر بڑے جپے تے پگڑیاں تے پھر تبلیغاں اتنی اتنی داڑھی بھی رکھ کے بھی ان پڑھ کے بھی جڑا بندہ لالچی ہو لالچی رہا۔ میں کہے آج آپ کو ہم بتاتے ہیں تبلیغوں میں بھی فرق ہوتا ہے، ہر تبلیغ جو ہے وہ در مصطفیٰ کی طرف نہیں لے کے جاتی،
تبلیغ وہی ہوتی ہے جو آپ حضر مصطفیٰ کی طرف لے ایسی تبلیغ ہے جو تمہیں لالچی پٹیرا بنا رہی ہے. میں کہا یہ ریتیں یہ رواج یہ رسمیں تو توڑ دی امیر المجاہدین نے. بتاؤ جی ہوئے لب پیک دا جلسہ تے پھر کیا کوئی بندہ بریانی کی پلیٹ کے لیے آیا ہے؟ تو سارے بیٹھے سے صبح تو کچھ نہیں کھا دیا. پچھلی میں کاری غزل پر صاحب نہ ادھر بھی ایسی روٹی کو نہیں کھا دی. رستے جو تھوڑی تھی کوئی شاید لے کے کھا لیے بس. میں کہ یہ باتیں نہیں ہیں. آپ بتائیں جی آج حضور کے نام کی محفل ہو. میں آگے یہ پڑھ رہا تھا محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضور نے میلاد دی محفل ہے پھر تھلے اس پوسٹر سے تو نہیں لکھیا نا کیونکہ یہ بیک پالوں گے. میں کہ پھر حضور دی نام دی محفل سجی ہوئی اتنی سونی تھلے اے لکھن دا کی مقصد ہے کہ لنگر کا وسیع انتظام ہے. ادا مطلب ہے لوگوں نے تجھے روٹی کا چانسا دے کے بلا رہے ہو. لالچ میں کہتے بھی لالچ. میں کیا ہو زہر ویک کے پیتا تفکی پیتا سوچ کے کیتا تفکی کیتا دل دے کے دل لین دی آس رکھی وے بھلیا اور پیار بھی لالچ نال کیتا تفکی کیتا پیار بھی کیتا ہے حضور دے نال وہ بھی لالچ. آج حضور کی نام کی محفل ہے لنگر کا وسیع انتظام ہے. میں کہ تسی لوگوں نو چاول دا جھاسا دے کے بلا رہے. ہاں جی آ جاؤ موٹر سائیکل ٹکٹکیاں ملیں گی آوے عمرے کا ٹکٹ ملے گا. ہم نے کہا تو دل نہ رسول نہ وفاق کیتی ہوندی نا ایک چٹا دی لالچ دی ضرورت نہیں پینی سی. حضور دے نال وفا کر حضور تینو عمرہ بھی کرا دیں گے اپنی جانیاں دے نظارہ بھی کرا دیں گے. لالچ نہیں مکیا جی پوری زندگی لالچ ہر چیز اندر بے پار ہے. میں کہ جنہاں دا لالچ نہیں مکیا تسی ویکھے نہیں کتنے کتنے بڑی انہاں جماعتاں تبلیغاں منائیاں نے تے تبلیغ ہی ہو رہی ہے. ہائے داڑھی رکھے بدلے میں آپ کو حور ملے گی. میں کہ او کمال ہے او ملا تو کسی بچے دا داڑھی رکھوا بھی دتی او تے چہرہ دیکھے گا نا شیشے دے اندر او وی شرما جائے گا او ملا نے مینوں داڑھی تے رکھوائی سی لیکن حور واسطے. میں کہ الحمدللہ امیر مجاہدین نے ہمیں بھی داڑھی رکھوائی ہے حور کی لالچ میں نہیں حضور کے لیے. نماز پڑھے بدلے میں حور ملے گی. میں کہتے بھی لالچ ظاہر میں ہے شوق عبادت اور دل میں ہے طلب حور جنت. اقبال کہتا ہے مولا لوگوں نے تو نمازوں پڑھا رہے ہیں بظاہر سچ سجدے میں ہے اور دل میں طلب جو ہے وہ جنت کی حور کی. ہم نمازیں پڑھتے بھی ہیں پڑھاتے بھی ہیں حور کے لیے نہیں رب کے لیے اور حضور کے لیے. یار ہے کہ نہیں ہے؟ میں کہ ادھر بھی لالچ ادھر بھی حور دی لالچ. میں کہ نہیں حور کی بات کی ہے اور حور کی بات کی ہے ہمارے امام اعلی حضرت احمد رضا خان بریلوی. آپ نے جب حور کا نقشہ چھکیا نا جی گل یہ ہے جو حضور کے غلام ہوتے ہیں نا وہ پیسے دیکھ کے تو اے دنیا دی رنگینیاں دیکھ کے اقبال کہتا ہے کافر کی یہ پہچان ہے کہ وہ آفاق میں گم ہے. اقبال کہتا ہے کہ کافر دی پہچان ہے دنیا دی رنگینیاں گھٹک گیا اور جناب گم ہو گیا. اقبال کہتا ہے مومن کی یہ پہچان ہے کہ گم اس میں آفاق ہے. اقبال کہتا ہے مومن کی یہ نشانی ہے وہ دنیا پیچھے غرق نہیں ہوتا دنیا خود اس کے قدموں میں چاہ جاتا. لیکن وہ کب آئے گی کہ کی محمد سے فاتون تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے. اب بات جدر کی نا جی اعلیٰ حضرت نے آپ فرماتے ہیں جدو اسی قبرہ پھٹن گیا اور پھر جسم برامد ہون گے اسی روز حشر جب رب دے سامنے پیش ہوں گے نا جی دو چیزاں کوئی سمجھ بھی آ رہی ہے کوئی نہیں. میں کہا نہیں بھی آ رہی پھر بھی اسی نے اپنی گل پوری کر کے جانے. آپ مانتے ہیں کہ ہر بندے دے اعمال نامے میں دو چیزیں لکھی ہوں گی. پہلی چیز کہ ہم رب کے بندے تھے لیکن رب کی بندگی کا حق ادا نہ کر سکے. کوئی ہے جی ایسا شخص دسو جی امام اعظم ابو حنیفہ آپ دو رکعت میں اللہ اکبر پہلی رکعت میں الحمد سے لے کے والناس تک پورا قرآن مجید تلاوت فرمایا پھر رکوع میں پھر دوسری جدو شروع کی تھی نا رکعت پھر جناب الحمد تو لے کے والناس تک دو رکعت نفل میں دو قرآن مجید ختم کیے پھر جدو سلام پھیریا ہاتھ اٹھائے یا الہی کم سے کم 600,000 مسئلے آپ نے مسائل فتوے آپ نے ہاتھ سے لکھے گیا امام اعظم ابو حنیفہ لیکن جدو ہٹ چکے یا اللہ میں تیرا بندہ لیکن تیری بندگی تا حق نہیں ادا کر سکتا ٹھیک ہے نا جی صحابہ سارا کچھ کٹوا کے تے پھر بھی عرض کرتے سر یا رسول اللہ جوان بیٹے کٹوائے ہیں سارا کچھ تواڈے واسطے قربان کر دیتا ہے لیکن حضور ہم آپ کا حق نہیں ادا کر سکتے. اگلی گل جی لکھی ہوئے گی نا وہ یہ ہوئے گی کہ اسی حضور دی امتی نبی بھی جس واسطے دعاواں کر دے رہے لیکن اسی حضور دا بھی حق نہیں ادا کر سکے. اب یہ دو ہو جانے کے بعد
آپ کہتے ہیں اسی حقدار ٹھہرا کے سزاواں دے ان مجرموں کو دیکھ کے پھر کس نے سزا دے, ہو سکتا ہے کہ سزا نہ ملے. آپ کہتے ہیں اسی حقدار ٹھہرا کے سزاواں دے اور اب ساری امیدیں ٹوٹ جائیں گی, اپنے ساتھ چھوڑ جائیں گے. اب تو حضرت عیسیٰ بھی اپنی ماں مریم کا سوال نہیں کریں گے, رب کا جلال ہوگا اور اب ہمیشہ کے لیے تقدیر کا فیصلہ ہوگا. وہاں موت کو بھی موت آئے گی, ہمیشہ کے لیے وہ زندگی ہے, ہمیشہ کے لیے رب نے فیصلہ فرمانا. کہندے ہیں اب ہم حقدار ٹھہریں گے, سزاؤں گے, لیکن پھر کوئی امید نہیں, کوئی سہارا نہیں. کہندے ہیں پھر حضور آقا و مولا دامن شفاعت وسیع فرما دیں گے. کہندے ہیں پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں پکڑ پکڑ کے نا آپ جنت کے اندر داخل ہو گئے اور ملنی سی دوزخ تے مل گئی جنت, ادھر پیڑی سن مارا تے مل گئی جنت دی دہرا. انہوں نے کہا جی جدو اسی جاواں گے نا جنت, اعلی حضرت کہندے نے پھر اسی ویکھاں گے جنہ میں چمن چمن میں سمن. کہندے نے اسی ویکھاں گے جنہ میں چمن, کہ جنت میں ہم دیکھیں گے باغوں کو باغ, چمن میں سمن. سمن کہندے نے پھول نو چمبیلی دے. اعلی حضرت کہندے نے پھر اے نقشہ ذرا ذہن وچ لے کے آؤ, پھر اسی سارے دیکھاں گے پھولاں نو وہ سمن, وہ بڑے خوبصورت چمبیلی کے پھول. سمن پہ پھبن, پھبن کہندے نے زیب و رائش کو بڑے سونے سجے ہوں گے, خوشبو والے مہک والے بڑے بڑے پھول. کہندے نے جناب میں چمن باغ, چمن میں سمن, سمن میں باغ میں پھول, سمن پہ پھبن تے بڑے سونے. تے کہندے نے پھر اسی ویکھ رہے ہوں گے نا اس طرح واہ جی واہ باغ ساڈے واسطے. کہندے نے پھر او پھول اس طرح ہلن گے تے جیسے اگوں ہٹن گے نا پھبن میں دلہن. سبحان اللہ, ہم پتہ نا کیڑی دلہن بیٹھی ہے, حور بیٹھی ہے, حور بیٹھی ہے. وہ حور جو اس طرح آنچل لے رہا ہے تو پوری دنیا خوشبودار معطر ہو جائے, وہ حور جو ایک بھوک کا قطرہ پھینکے سات سمندر میٹھے ہو جائے. آلہ حضرت کے اندر وہ سوڑی حور اور ساڑھے آسنے بیٹھی رہے گی دولن بن کے پھلاں کے اندر, چمن کے اندر, جنت کے اندر. کہندے ہیں لیکن اسی حضور دے وہ عاشقاں خدا دی قسمیں اسی حور دی طرف متوجہ نہیں ہوں گے, پھر اسی اپنے چہرہ حضور دی طرف پھیل لیں. ہمارے لیے اس سے بڑی اور کوئی سعادت نہیں, سب سے بڑا اس دنیا میں عہدہ, سب سے بڑا ڈیزگنیشن, سب سے بڑا آنر, سب سے بڑا کوئی منصب اگر ہے تو وہ عاشق رسول ہے, سب سے بڑی اگر کوئی دولت ہے تو وہ امام کی ہے, سب سے بڑی اگر نسبت ہے تو وہ بھی مصطفیٰ نسبت ہے. الحمدللہ ہمیں حضور کی غلامی پہ فخر ہے. فخر ہے کہ نہیں ہے جی؟ سکھ ہوئے سکھ کتنا گندا ہوتا ہے سکھ, بندہ ایک سکھ ادھر بیٹھا ہے نا تو تہن سارے بو آئے اس کو. لیکن عجب بات ہے, میری ایک باری گل ہوئی ایک سکھ کے نال, میں بڑا دکھ ہویا تو میں نے اپنے اتنے تو مسلمانوں کے اتنے رونا آیا. ٹھیک ہے, وہ مجھے کہنے لگا جناب جی تم اتنے سچے ہو تو پھر دسو مسلمان اپنے چہرہ اپنے نبی ال کیوں نہیں بنا دے. اس کہا جی تم اتنے تانا تو مار گیا, میں اگے کی گل کرتا. اور کہندے جی تسی اتنے سچے ہو تو تسی اپنا لباس اپنے نبی والا کیوں نہیں لاندے. اور اس کہے جی 100 بندہ کھڑا کرو نا 100 تے ویکھ کے پتہ نہیں لگے گا کہ مسلمان کیا ہے.
ਜ਼ਹਿਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਛਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਥੱਲੇ ਜਨਾਬ, ਪੈਂਟ ਛਿੱਕੇ ਚਾੜ ਹੋਏ ਪੈਂਟਾਂ ਦੇ, ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਤੇ ਫਿਰ ਲੱਖ ਬੰਦਾ ਖੜਾ ਕਰੋ, ਦਰਮਿਆਨ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਖੜਾ ਕਰੋ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਅੰਨਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਦੱਸੇਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸਿੱਖ ਹੈ। ਦੱਸੋ ਜੀ, ਸਿੱਖ ਗੰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਬਣੇ ਤੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਜੂੜਾ ਨਾ ਕੱਟੇ। ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸਰ ਤੇ ਪਗੜੀ ਰੱਖਣ ਦੇ, ਟੋਪੀ ਰੱਖਣ ਦੀ ਵੀ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਸਿੱਖ ਉਹ ਕ੍ਰਿਕਟਰ ਬਣੇ, ਬੱਲੇਬਾਜ਼ ਬਣੇ, ਉਹ ਐਕਟਰ ਬਣੇ, ਅਦਾਕਾਰ ਬਣੇ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਬਣੇ, ਉਹ ਮੁਲਕ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਸਦਰ ਬਣੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਗਲੀਜ਼ ਗੰਦੇ ਬਾਲ ਨਾ ਕੱਟੇ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਜਿਸ ਕੋ ਆਤ ਸੁਨਤ ਮੁਸਤਫਾ ਯਾ ਦਾੜੀ ਸਜਾਤੇ ਹੋਏ ਵੀ ਜੋ ਉਨਸੇ ਹੈ ਵੋ ਸ਼ਰਮ ਆਤੀ ਹੈ। ਵਜ਼ਾ ਮੇ ਹੋ ਤੁਮ ਨਸਾਰਾ ਤੋ ਤਮੰਦਨ ਮੇ ਹਨੂਦ, ਯੇ ਹੈ ਵੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਨ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਸ਼ਰਮਾਏ ਯਹੂਦ। ਅੱਜ ਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਸੁਣੋ ਜੀ, ਇਸ਼ਕ ਮੁਸਤਫਾ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿਆ? ਇਹ ਜਿਤਨੇ ਉੱਤੇ ਲੰਡੇ ਦੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਸੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੀ ਤੋ ਜਮਾਨੀ, ਇਹ ਕਾਕੜਾ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਬਗੈਰਤ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਾਕੜਾ ਜਿਹਾ ਬਗੈਰਤ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੀ ਤੋ ਜਮਾਨੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੀ ਤੋ ਜਮਾਨੀ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਖਾਦਮ ਖਾਦਮ ਹੁਸੈਨ ਹੀ ਕਰੇਗਾ। ਕਿਉਂ ਕੁਫਰ ਇਤਨਾ ਤਗੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁਰਤ ਹੋ ਗਈ? ਸਾਡੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਮਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਹਮਲੇ ਕਰਨ, ਕਿਬਲਾ ਪਰ ਬੈਤੁਲ ਮੁਕੱਦਸ ਕੇ ਉੱਪਰ ਉਹ ਬੰਬ ਮਾਰੇ ਕਿਉਂ ਬਈ? ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਐਵੇਂ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਬਣਾਇਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਇਤਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਹੱਕ ਬਜਾਣਾ ਵਾ, ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਏ ਜੀ। ਮੈਂ ਖੁਦ ਚੂੰਕਿ ਪੁਲਿਸ ਮੈਂ, ਮੈਨੇ 9 ਸਾਲ ਬਤੌਰ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਮੈਨੇ ਨੌਕਰੀ ਕੀ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਵੀ ਲੈਤਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਭਰਤੀ ਹੋਗੇ, ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਏ ਜੀ। ਸਿਪਾਹੀ ਭਰਤੀ ਹੋਵੇ ਔਰ ਕਲਰਕ ਵੀ ਕੋਈ ਭਰਤੀ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਉਸਦਾ ਕੋਈ ਕ੍ਰਾਈਟੇਰੀਆ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਟੈਸਟ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਉਸਕੀ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਚਾਹੀਏ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਏ ਹੁੰਦੀ? ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ 10ਵੀਂ ਪਾਸ ਚਾਹੀਦਾ, 12ਵੀਂ ਪਾਸ ਚਾਹੀਦਾ, 14ਵੀਂ ਪਾਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਫਿਰ ਰਿਟਨ ਐਗਜ਼ਾਮ ਉਸਦਾ ਪਾਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਇੰਟਰਵਿਊ ਪਾਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਮੈਡੀਕਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ, ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਇਤਨਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਣੇ ਚ ਹੱਕ ਬਜਾਣਾ ਬਣਾ। ਇਹ ਜਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਲਾਇਆ ਹੈ, ਕਿਸ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਇਆ? ਵੀ ਕੋਈ ਟੈਸਟ, ਕੋਈ ਕ੍ਰਾਈਟੇਰੀਆ ਨਹੀਂ। ਜੋ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦਾ ਜਿਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਡਲਾ ਹੈ, ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇ ਇਤਨਾ ਜਿਹੜਾ ਨੈਲ ਤੇ ਦਹਿਲਾ ਆਉਂਦਾ ਸਾਡੇ ਸਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਠਾ ਦਿੰਦੇ। ਇਹ ਹੁਣ ਕਾਕੜਾ ਗਿਆ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ, ਉਸਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਈ। ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੇ ਤਰਜਮਾਨ ਹੈ, ਉਸਨੇ ਪਤਾ ਕਿਆ ਕੀਆ? ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਉਸਨੇ ਤਸਵੀਰ ਖੈਂਚੀ ਹੈ। ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ, ਜੈਸੇ ਸਾਡੇ ਡੀ ਚੌਕ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਹੈ ਨਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਹਾਊਸ ਵਗੈਰਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਦਰ ਹਾਊਸ ਹੈ ਅਮਰੀਕਾ ਕਾ, ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ। ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਬੜਾ ਦਹਿਸ਼ਤ ਗਰਦਾਂ ਦਾ ਜਿਹਾ ਮਰਕਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਖੂਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਧ ਹੈ, ਤੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ, ਇਹ ਜਾ ਕੇ ਖੁਦ ਉਸਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਸਵੀਰ ਛਿੱਕ ਰਿਹਾ। ਕਿਉਂ ਬਈ? ਅੱਗੇ ਆਇਆ ਇੱਕ ਬੁੱਤ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤਰਾਸ਼ਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਬੁੱਤ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਾਥ ਬਾਂਧ ਕੇ ਉਸਦੇ ਤਸਵੀਰ ਖਿਚਵਾਈਆਂ। ਬਤਾਓ ਕਿ ਤੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਂ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਬੁੱਤ ਤੋੜੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਬੁੱਤ ਤੋੜਵਾਏ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੋੜਵਾਏ? ਬਤਾਓ ਜੀ, ਹੈਦਰ ਕਰਾਂ ਨੇ ਬੁੱਤ ਤੋੜੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੋੜੇ? ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਲਿਦ ਬਿਨ ਵਲੀਦ ਸਾਹਿਬਾ ਨੇ ਬੁੱਤ ਤੋੜੇ ਕਿ ਨਾ ਤੋੜੇ? ਔਰ 360 ਫੁੱਟ ਆਕਾ ਮੌਲਾ ਨੇ ਹਰਮ ਕੇ ਗਿਰ ਤੋੜਵਾਏ ਕਿ ਨਾ ਤੋੜਵਾਏ? ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੇ ਬੁੱਤ ਤੋੜੇ ਕਿ ਨਾ ਤੋੜੇ? ਗੱਲ ਤੇ ਤੇਰੀ ਜਣੇ ਵਾਲੀ ਤਾਂ ਸੀ ਨਾ, ਜੇ ਤੂੰ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਤੇ ਤੂੰ ਬੁੱਤ ਨੂੰ ਤੋੜਦਾ, ਤੂੰ ਬੁੱਤ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋ ਕੇ ਜਨਾਬ ਤਸਵੀਰ ਖਿਚਵਾ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੇ ਐਸੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੁਣੋ ਜੀ, ਇਕਬਾਲ ਵੀ ਗਿਆ ਬਾਹਰ ਇੰਗਲਿਸਤਾਨ। ਇਕਬਾਲ ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਨਾ, ਉਸਨੇ ਗੱਲ ਕੀ ਕੀਤੀ? ਉਸ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਗਿਆ ਇੰਗਲਿਸਤਾਨ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾ ਇੰਗਲੈਂਡ ਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਨਾ ਆ ਕੇ ਉਹ ਬੜੀ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਅੰਗਰੇਜ਼ ਐਸਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਐਸਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਐਸਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਨਕੀ ਬੜੀ ਇਮਾਰਤਾਂ ਹੈ, ਬੜੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀਜ਼ ਹੈ, ਬੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਹੈ, ਬੜੀ ਤਰੱਕੀ ਹੈ। ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦਾ ਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਉਂਦਾ ਆ ਕੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਕੇ ਕਾਫਰੋਂ ਕੇ ਗੁੰਜ ਗਾਤਾ। ਫਿਰ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੰਗਲਿਸਤਾਨ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਦੋ ਨਹੀਂ ਕਈ ਸਾਲ ਰਹਾ। ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋਏ? ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਖੀਰਾ ਨਾ ਕਰ ਸਕਾ ਮੁਝੇ ਜਲਵਾ ਦਾਨਿਸ਼ ਅਫਰੰਗ। ਖੀਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਅੱਖ ਪੱਟ ਕੇ ਵੀ ਨਾ ਵੇਖਿਆ। ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਅੱਖ ਪੱਟ ਕੇ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਾ ਵੇਖਿਆ, ਖੀਰਾ ਨਾ ਕਰ ਸਕਾ ਮੁਝੇ ਜਲਵਾ ਦਾਨਿਸ਼ ਅਫਰੰਗ। ਅਫਰੰਗੀਆਂ ਕਾਵਰਾਂ ਦੇ ਜਲਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਔਰ ਉਨਕੀ ਤਰੱਕੀਆਂ ਮੁਝੇ ਮੁਤਾਸਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ, ਮੈਂ ਅੱਖ ਪੱਟ ਕੇ ਨਾ ਵੇਖਿਆ। ਕਿਉਂ ਕਿਉਂ? ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਸੁਰਬਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਆਂਖ ਮੇ ਖਾਕੇ ਮਦੀਨਾ ਨਜਫ਼। ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਾ, ਨਾਰਾ ਖਿਲਾ।
بال کہتا ہے کہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش افرنگ، کہ سرما تھا میری آنکھ میں خاک مدینہ اور نجف. آنر کی ڈگنیٹی کی بات یہ ہے، باقی بات رہی نا جی تسی اے اگر متاثر ہو نا اے بی سی ڈی 1 2 3 تو آپ جتنے بیٹھے ہیں جتنے کھڑے ہیں اے ینگسٹر سارے تسی اپنی دنیا دی ڈگریاں گرواؤ، کم سے کم آپ سے ایک ڈگری میری زیادہ ہی نکلے گی. اسی جدید دنیا پڑھ کے تہاڈے سامنے بیٹھے ہیں، سکول بھی گئے، کالج بھی گئے، یونیورسٹیز بھی گئے، سب کچھ ہم نے پڑھا بھی، لیکن اے ساری سائنس لکھ واری جم کے بھی آ جائے نا قرآن مجید کے نقطے کے بھی یہ برابری نہیں کر سکتے. صحابہ فرماتے ہیں حتیٰ کہ وہ پرندہ جو آسمانوں میں پر مار کے پھڑپڑاتا ہے حضور تو اس کا بھی ان دے گئے. بتاؤ جی دجال نے کدوں آنا، کوئی ہے اندازہ؟ اندازہ ہی کوئی نہیں. صحابہ کہتے ہیں خدا کی قسم وہ مہدی کی فوج جو مجاہدین اسلام گھوڑے دی پیٹھ دے اتے بہ کے اس طرح دجال نو لڑنے واسطے جان گے نا دجال دے خلاف، صحابہ کہتے ہیں خدا دی قسم حضور ہمیں ان گھوڑوں کی لکیروں کا اور ان کے رنگوں کا بھی بتا گیا. گھوڑے نے کدو جمنا ہے؟ گھوڑے نے کدو پیدا ہونا ہے؟ پتہ ہی کوئی نہیں، اندازہ ہی کوئی نہیں. صحابہ کہتے ہیں ہمیں تو حضور جون سے ہے وہ اس کی بھی خبر دے گے. تو اس واسطے اس طرح وفد آیا، صحابہ بیٹھے حضور دے کچھ غلام کچھ صحابہ سن کچھ تابعین سن، باقی تے سامنے دنیا کے بڑے بڑے شہنشاہ، بڑے بڑے وزیر، بڑے بڑے امبیسڈرز، بڑے بڑے وزیر، بڑے بڑے جنرل اس طرح سامنے بیٹھے. اور جدو پھر کھانے دا دسترخوان لگیا، بڑا وسیع شہانہ کھانا تھا، بہت وافر مقدار وچ، تے صحابی رسول نے انہاں دا نا لقمہ اس طرح تھلے گر گیا. کھاتے کھاتے ہوتے نا کبھی زندگی میں اے برکی لئی نا تو لقمہ تھلے گر گیا، تو جیسے گرے انہوں نے کہا انہوں نے بسم اللہ کر کے اس طرح چکیا رہا تھا اس طرح کھان لگے. نال جا بندہ بیٹھے سی نا اس نے ہلکا جا ٹویا، ہلکا جا آرام نال بولے انہوں نے کہا جناب بہت زیادہ کھانا ہے، وافر مقدار ہے، تسی نوالا ڈگ گیا تھے یہی اٹھا کے کھانا ہے تو اچھا نہیں لگ رہا، بڑا آکورڈ لگ رہا ہے، سامنے بڑے بڑے جرنیل بیٹھے ہیں، بڑے بڑے بادشاہ بیٹھے ہیں، شہنشاہ بیٹھے ہیں، کی سوچیں گے یہ مسلمان کو اتنے بھوکے نے اس گل کی آہستہ یہ ہے جی عشق رسول، عشق رسول آیا وجد میں نچن والے پترانے پیچھے پارٹی والوں کے پیچھے نور لیگ والوں کے پیچھے ہم لباک والے حضور کے ساتھ پیار کرنا چھوڑ دیں. دسو جی جس نو آج جس کو بے بے کا نہیں پتا، تمہیں کیا پتا؟ تمہیں تو یہ نہیں پتا کہ ایمان ہے کیا، اسلام ہے کیا، ایمان کی سماعت ہے کیا. اے اتر صدر وزیر اعظم وزیر مشیر اتو لے کے تھلے تک ساڑھے سامنے آ کے نہ کھڑا کرو، اے خالی طہارت دے مسائل سے زیادہ اصلہ دے بیاد ہو جائے. اے بوڑھا کے کہندے نے مولوی کو نہیں پتا، میں کہا مولوی نے جو پتا تیرے پیو نے بھی نہیں پتا. میں کہا سے مدرسے دا پہلے دن دا بچہ لا کے میرے سامنے کھڑا کریے، اے پوری پارلیمنٹ، پوری سینٹ، پورے MNS MPS سارے وزیر خدا دی قسم ہے وہ پہلے دن مدرسہ جو بچہ گیا نا اور دے سامنے نہیں ہے بیٹھ سکتے. کیوں؟ اس بچے کی پاور نہیں ہے، پاور حضور کے دین کی ہے، پاور جو ہے وہ قرآن و حدیث کی ہے. اے کہتے ہیں تبدیلی، میں کہ تبدیلی نہیں لے کے آ سکتا کوئی بھی، تبدیلی جب بھی آئے گا وہ رسول اللہ کا چمکتا دین لے کر آئے گا. تبدیلی ہوتی کیا ہے؟ انشاءاللہ حضور کا دین تمہیں دکھائے گا اور انشاءاللہ رسول اللہ کا چمکتا دین تخت پر آئے گا. تو انشاءاللہ تیاری ہے نا جی؟ انشاءاللہ حضور کا دین جو ہے وہ تخت پر لے کر آنا ہے، کسی نے پیو دی بھی نہیں ایسی بدماشی چلن دے گی. آیا آیا دین آیا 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 عزت، عزت قرآن کی نص ہے، عزت اللہ کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے اور اہل ایمان کے لیے. آپ کے لیے تو عزت تھی، تاج آپ کا، تخت آپ کا، زمینیں آپ کی، بل پاکستان آپ کا، اور چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم، وطن ہے سارا جہاں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان ہی مٹانا نام و نشان ہمارا، اور باطل سے دبنے والے
اے آسمان نہیں ہے, ہم 100 بار کر چکا ہے تو امتحان, ہمارا بادشاہ سارا کچھ تو تہاڈا سی, سارا کچھ تو آپ کے ہے. تو پھر میں نے دسو تہاڈے نال کی گل بار گئی, کیوں کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان. مجھے بتایا کہ حضور کے غلام آپ سارے نہیں بیٹھے, اس راتے تے رہنا تسی بیٹھے ہو حضور دے غلام, تسی بیٹھے ہو حضور دے غلام, تے تہاڈے اُتے آ کے بیٹھے یہودیاں دے غلام. کس نے بٹھایا اس کو؟ ہم بٹھانے والے ہیں. تسی تے بیٹھے ہو سارے قرآن و حدیث مننے والے, تسی تے چاہندے ہو نا کہ قرآن دا قانون آئے, اُتے تھلے سارے قرآن مجید پڑھ رہے, اُتے آ کے بیٹھ گئے یہودیاں دی کتاب پڑھن والا. قانون یہودیوں کی کتاب کیا ہے؟ آپ تو سارے بیٹھے ہیں آقا و مولا کو آخری نبی ماننے والے, ختم نبوت پہ جان دینے والے, بیٹھے کہ نہیں بیٹھے؟ تو جب بندے تسے منتخب کر کے بھیج رہے ہو تو ختم نبوت پہ ڈاکے پا رہے ہیں, اے کس طرح ہو رہا ہے؟ تسی تے سارے بیٹھے ہو, ماما دھیما آنے الحمدللہ غیرتا آنے, تو اتے آگے کڑیاں چاند آنے, تسی تے بیٹھے سارے ممتاز قادری نو ہیرو منن آلے, اتے آگے ممتاز قادری نو پھٹے لان آلے, تسی تے بیٹھے مسجد آباد کرن آلے, اوپر تو آگے مسجد کے مینار گرانے والے, مسجد کے سپیکر اتارنے والے, مسجد کے اندر عورتیں نچوانے والے, آپ تو بیٹھے قادیانی کو کافر ماننے والے, اوپر آگے قادیانی کو ماں بہن بھائی کہنے والے. بتاؤ جی قادیانی, اسی یہی تے گل کرتے ہیں, اور قادیانی حضور کی نبوت کو انکار کرے اور تم بدلے میں اس کو اپنی بہن کا رشتہ دو؟ میں کہ قادیانی حضور کی گستاخی کرے بدلے میں تم اس کو اپنا داماد بناؤ؟ میں کہ قادیانی سارے صحابہ کو گالیاں دے بدلے میں تم اس کو اپنا بہن بھائی کہو؟ ہم نے کہا انشاءاللہ قادیانی کا فطرہ جس انشاءاللہ اکھاڑنا ہے. جیلن کے اندر پوری زندگی سانو ڈراندے رہے, جھڑکاندے رہے, جناب قادیانی کے خلاف بات نہیں کرنی, قادیانی کے خلاف جڑا بولا گل کرے گا ایجنسی اٹھا کے لے جائیں گی, گولی ان کو مار دی جائے گی, بندہ غائب ہو جائے گا. اسی تے ایک قرآن کیتا قادیانی کے خلاف, اسی خالی ایک قرآن کیتا, دسو جی خالی ضلع جیلن پورے ملک پاکستان میں سے 80% سے زائد قادیانی کفر خانے کے مینار منہ کے بال گرے کے نہ گرے. میں کہا آخر مورخ تو ہم نے اور کچھ نہیں, لبیک کے نعرے کی یہ دھمک ہے, خالی لبیک کا نعرہ ایسا لگایا کہ ایک نہیں دو نہیں ہر روز 10-10 قادیانی کفر خانے کے مینار منہ کے بال گرتے گئے. ہم نے کہا آخر تو مورخ یہ تاریخ لکھے گا کہ لگا کے لبیک کا نعرہ, اور جنہوں نے قادیانی کے مناروں کو الٹ دیا تھا اور سنا ہے قدسیوں سے بیدے کہ وہ شیر پھر ہو جائے. بات سمیٹ رہا ہوں, کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. میں جس وقت بات آ جائے نا حضور کے دین کی, پھر محبت کرنی ہے انہیں بات, گال نہیں سننی کسی دی بھی, اگلے دا گال انچ کرو اگلے دا ایک باری دھوں نکلے. دسو جی دادا پوتے نے چومے, جا کے مولوی تو مسئلہ پوچھے, تے پیو پتر نے چومے, جا کے مفتی تو فتوا پوچھے, تے امت دی نبی دا نام چومے تو پھر فتوا کیوں پوچھے؟ لائٹیں کیوں لگائی نہیں؟ ہم نے کہا تمہارے باپ کے لیے نہیں لگائی, اپنے نبی کے لیے لگائی. بس میں کہا بات تذکرہ چھڑاؤ, تذکرہ چھڑاؤ شمع کا, تے پروانہ جا کے کتاب لبے, تذکرہ چھڑے پھول کا, تے بلبل جا کے حوالے لبے, تے تذکرہ ہو حضور کا, تے حضور دا غلام مولوی لبے, دلیل لبے, حوالہ لبے, جیسا ہمارا جی چاہے گا اسی حضور دے نال پیار کریں. جدے تک رہا مسئلہ بتیاں دا, کوئی کہے لائٹ کیوں لگائی ہے, آپ کا یہ نا ساڈا بس نہیں چلتا, خدا دی قسم جے ساڈا بس چلے نا اسی حضور دے نال تے پوری دنیا سے جاگ رہا. اتنی سی بات ہے, گل تے سیدھی سادی زندگی, حضور دے نال محبت اس طرح کرو با, اے تے بڑا سوکھا کام ہے. ٹھیک ہے, تو او جدو
میں جس ٹائم نوکری کر رہا سا 2017 جدو آئی نا حضور دے دین دی گل تے میں خدا دی قسم نوکری روپیٹ کے نا حکومت دے منہ تے ماری اس طرح دسو جی بندہ ہوئے بھی جوان ڈائریکٹ بندہ افسر بھی بھرتی ہوا ہو پھر کمیشن کا امتحان بھی پاس کر کے بندہ آیا ہو تے پھلاں نال مونڈے بھرے ہو لیکن جدو آ جائے گل حضور دی میں اس کو کیا میں کہا میں اج دے بعد دفتر نہیں آنا میں نے کہنے لگا کہاں جائیں گے ہم نے کہا کہاں جائیں گے در مصطفیٰ جائیں گے اور کہاں جائیں گے میں نے کہا جناب روٹی کدھر سے کھائیں گے میرے اپنے ہاتھ لا کے وہ جی پی فنڈ جمع تھا نا لاکھوں روپے تھے اور کچھ مہینے سروس رہ گئی تھی 10 سال پورے ہونے کو تھے میرے اپنے کولیگس مجھے کہنے لگے انہوں نے کہا جناب تھوڑی عرصہ سروس رہ گئی ہے آپ ریٹائرمنٹ لے لیجیے گا چلو پینشن تو ملے گی نا آپ کو ہر مہینے میں کہا تانوں سمجھ ہی نہیں دربار مصطفیٰ سودے پینشنر لے کے نہیں ہوں میں کہا تو سودا ہوں انے بار میں ایک روپیہ خدا کی قسم میں ایک روپیہ نہیں لے کے نکلا آخری دعا میرے کی تنخواہ بھی نہیں ایک روپیہ میں لے کے نہیں نکلا تاکہ میرا حق تھا پھر بھی نہیں میں لے کے نکلا کہ کوئی بندہ یہ نہ کہے جناب دیکھو جی ہے تو پھر اپنی پینشن لین لگ گیا میں کیا میرے ایس پی کہنے لگا آپ روٹی کہاں سے کھائیں گے آپ کے بیوی بچے کیسے کھائیں گے گھر کا چولہا پانی کہاں چلے گا میں کیا پولیس کی افسری اور اے بی سی ڈی اگر ہمیں روٹی دے سکتی ہے نا تو حضور کی غلامی اور الف لام میم اس سے ہزار گنا بہتر روٹی دے گا میں کہا سی کوئی بھوکے مار گئے ہیں جی اسے بھوکے تو نہیں مرے میں اس دن اوکاڑا گیا بڑی دفری اس طرح کھلوتی قادیانیوں کے میناروں کی حفاظت کے لیے ادھر میں نے یہ بات کی میں کہا تانو دین دی گل سمجھ نہیں آندی آؤ میں تانو دنیاوی طریقے نال سمجھاواں ادھر ڈی اے جی کمشنر ڈی پی او سارے کھڑے سن ادھر بڑی بھاری نفری میں کہا آپ اور مجھ میں اتنا فرق ہے کہ آپ دو ٹکے کے لیے آپ حضور کے دین کے ساتھ غداری کر رہے ہیں صرف ایک تنخواہ واسطے نہ پیتیاں واسطے وردی واسطے تسی قادیانی دی حفاظت کر رہے ہو میں کہا میں آپ کے سامنے زندہ مثال ہوں میں نے حضور کے دین کے لیے سب کچھ بلا دیا میں نے کہا آج آپ میں اور مجھ میں اتنا فرق ضرور ہے اس سارے بھرے مجمع کے سامنے میں نے کہا جو موسٹ سینئر آفیسر وہاں کھڑے نا ڈی اے جی یا کمشنر آپ وہاں دور سے خالی اعلان کر کے بتائیں کہ آپ کے مہینے کی تنخواہ کتنی ہے جن پر دو ٹکے واسطے تو حضور کے دین تیرا غداری کر رہے ہیں میں کہا تو اپنی تنخواہ دس میں کہا لوگوں کے سامنے میں اپنے جیب تو پیسے کٹ کے تینوں دیواں گا تو گنی جتنی تیرے مہینے دی تنخواہ اس سے زیادہ پیسے ابھی بھی میرے جیب کے اندر موجود ہیں اور ابھی بھی کسی ایجنسی والے کا شک ہے ابھی بھی میں اس کو گنوا سکتا ہوں خدا کی قسم مجھے نہیں پتا میرے جیب میں کتنے پیسے ہیں لیکن اتنا ضرور میں نے پتا ہے کہ جس حکومت دی تو نوکری کر رہا ہاں وہ تینوں گن کے دین دیے تیری تنخواہ بڑی کری تو جن کی ہم بات کر رہے تیرے در کا دربا ہے جبریل اعظم تیرا مد و خواہر نبی و ولی ہے جس کے لیے بے تاب اور شی اعظم یہ اسرا لوالا مقام کی گلی ہے نہ کیوں کر کہوں یا حبیبی یا غسنی اسی نام سے ہر مصیبت ٹلی ہے وہ لگے اتنے پیسے کون دیتا ہے ہم نے کہا کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی تو آیا نہ درتے کیوں بد نصیبہ میں کہا اس نے بچائیا پیریاں اس نے بچائیا فقیریاں میں کہا اس نے مزدور دے نال تے سب کچھ دینا سی نا تو آیا نہ درد دے کیوں بد نصیبا ہزاراں رنگاں وچ رنگیندے محبت اور سرکار کا در ہے تیرے شاہ تو نہیں اسی لبیک والے حضور دے درد دے منگتے ہیں الحمدللہ سرکار کا در ہے تیرے شاہ تو نہیں جو مانگ لیا اور بھی کچھ مانگ دے سکتے ہیں کیا کہ کچھ وہ دے نہیں سکتے کم ظرف نہ بن ہاتھ بڑا اور بھی کچھ مانگ اور جھولی ہی میری تنگ تھی کیا مانگتا ان سے جھولی کتنی ہے جی بس اتنی توڑی ذرا جی اور بڑی ہونی ہے بس کیا مانگتا ان سے وہ تو کہتے رہے مانگ ذرا اور بھی کچھ مانگ اس در پر یہ انجام ہوا اس نے طلب کا جھولی میری بھر بھر کے کہا اور بھی کچھ مانگ امیر مجاہدین فرماتے ہیں زندگی ایک باری موت ایک باری تو دعا کرو موت ہی دی ہے تو لوگ اشش تے کرن ایک باری زندگی بھی مثالی بنانی ہے موت بھی حضور کے نام پر لے لی ہے انشاءاللہ اس لیے سارے اٹھیں خالی منہ زبانی نہیں حضور دے دین ہستے کھڑے ہو جائے بڑا کچھ ہو گیا دسو جی کس نے کام آنا ہے حضور کا دین تو تخت پہ لے کر آنا ہے کہ نہیں لے کر آنا ہے سارے تاریخ بیگ کا ساتھ دے ہو تو انشاءاللہ آیا حضور کا دین تخت پر آنے کو ہے انشاءاللہ باقی کوئی بندہ اے کہے کہ لبیک کا راستہ روک لے مانگے حضور نے فرمایا کہ نہیں حضور نے فرمایا اس روئے عرض پر کوئی ایسا گھر باقی نہیں رہے گا جس کے اندر مجھ محمد عربی کا دین داخل نہ ہو اے دین نے تو بھی تمہارے گھروں کے اندر بھی گھسنا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو حضور کی سچی اور سچی محبت عطا فرمائے اس وعدے اور امید کے ساتھ بات ختم ہے
جان جاتی ہے تو چلی جائے, آپ کو ملک کی غلامی کے عذاب نہ جانے پائیں. تاج دار تمام عوام کھڑے رہے, درود و سلاموں کا لنگر کا اہتمام ہے, کسی قسم کا آپ نے نظم و ضبط خرابی نہیں کرنی, آرام سے کھڑے رہو اپنی جگہ پر. مصطفیٰ جان رحمت تیرا ہو سلام, مصطفیٰ جان رحمت تیرا ہو سلام, شمع غزب ہدایت میلا ہو سلام, السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ. تمام دوست تشریف رکھو, ہر عبادت کا مقصد دعا ہے کہ رات ڈھل گئی ہے تیرا رحمت دیدار ہل گئی ہے, تو مہربانی کرو دعا مانگو, دعا مانگتے سارے دوست لنگر شریف پارے واسطے پکائے سے سکون دے نال لنگر گھنتے ہوئے سو. تمام دوست تشریف رکھو, تمام احباب سے گزارش ہے براہ کرم تشریف رکھیے, کسی قسم کی نظم و ضبط کی خرابی نہیں کرنی, آپ کے پاس لنگر پہنچ جائے گا, بیٹھ جائیے تمام احباب. تمام دوست تشریف, تمام احباب بیٹھ جائیے. سیکورٹی والوں سے میری گزارش ہے, پیچھے جو بھائی کھڑے ہیں انتظامیہ ان کو بٹھا دے, جو کھڑے ہیں بیٹھ جائیں, بھائی جان بیٹھ جاؤ. محمد مبارک وسلم وسلم یا علیہ وسلم صلات و سلام کے صدقہ جمیلہ سے میرے آپ کے تمام حاضر میں مجلس کے تمام سگیروں کو یا علیہ, آنے والی زندگی میں قرض مرض دکھ تکلیف پریشانی بے دینی بیراروی بغض حسد کینہ ریاکاریوں سے گناہوں سے شرینوں کے شر سے حاسدین کی حسد سے ظالموں کے ظلم سے منافقین کی منافقت سے ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما یا اعلیٰ. حضرت آدم علیہ السلام والسلام سے لے کر آج تک اس دنیا فانی سے جتنے بھی مسلمان حالت ایمان میں چلے گئے یا اعلیٰ, تجھے تیرے حبیب کا واسطہ ان سب کامل بخشش و مغفرت فرما یا اعلیٰ. بالخصوص حاضرین مجلس میں سے جن کے والدین عزیز و قربا اس بستی کے قرب و جوار کے رہنے والے جتنے بھی ہمارے رشتہ دار اس دنیا فانی سے چلے گئے یا اللہ, تو یہ تیرے حبیب کا واسطہ ان سب کی بھی کامل بخشش و مغفرت فرما یا اللہ, ان کی قبر کو جنت کے باغ میں سے باغ بنا یا اللہ. ہم سب کی ماں بہن بچیوں کو آنے والی نسلوں کو سیدہ کائنات کے نقش قدم پر چلنے والا بنا یا اللہ. جتنے ہمارے بزرگ ہمارے بھائی چھوٹے بڑے جو بیٹھے ہیں کھڑے ہیں یا اللہ, ہم جتنے بھی لوگ سینوں میں جتنی نیک جائز حاجات تمنائیں دعائیں لے کر بیٹھے یا اللہ, ہم سب کی حاجات پوری فرما, ہم سب کی دعائیں پوری فرما یا اللہ. ہم سب کو اپنا بہت خوبصورت فضل رحم کرم عطا فرما یا اللہ. جتنے بھی لوگ جسمانی روحانی طور پہ بیمار ہیں, بیمار کربلا کا واسطہ صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. جتنے مسلمان مائیں بہن بچیاں ہمارے بزرگ اور جتنے مسلمان گھروں میں اسپتالوں میں بیمار ہیں زیر علاج ہیں یا اللہ, بیمار کے بلا کا واسطہ ان سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما یا اللہ. جان مال آل اولاد کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما یا اللہ. دینی دنیاوی معاملات میں خیر و برکت عطا فرما یا اللہ. ہم سب کے سینوں کو عشق مصطفیٰ سے معطر فرما. غیر خدا کروب اور دبدبا لالچ درست تما کو ہمیشہ کے لیے سینوں سے ختم فرما یا اللہ. اپنا بہت خوبصورت فضل فرما یا اللہ. جتنے بھی مجاہدین اسلام اور پاکستان دنیا کے دیگر جیلوں میں بند ہیں یا اللہ, تجھے تیرے حبیب کا واسطہ ان سب کو باعزت باوقار رہائی عطا فرما. بالخصوص اسلام کی بیٹی ہماری بہن ڈاکٹر عافیہ صدیقی صاحبہ کو جلد از جلد امریکی جیل سے رہائی عطا فرما یا اللہ. قبلہ اول بیت المقدس شریف کی ہر سم سے حفاظت فرما یا اللہ. فلسطینی مائیں بہن بچیوں کی ہر سم سے حفاظت فرما یا اللہ. ہم سب کو مجاہدین اسلام کو کسی طرح
فلسطین میں جہاد کرنے کی توفیق اور سعادت عطا فرمائے۔ یا اللہ قبلہ والبیت المقدس شریف کی بار واپس نصیب عطا، ہم سب کو قبلہ والبیت المقدس کے لیے جہاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کو قبلہ والبیت المقدس کے لیے جہاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ یہودی شکنجہ توڑنے کی سعادت عطا فرمائے۔ یا اللہ قبلہ والبیت المقدس کے اندر نماز جمعہ ہم سب کو مل کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ بابری مسجد کو اسی مقام پر دوبارہ تعمیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ مجاہدین اسلام بالخصوص مجاہدین فلسطین غیب کی خزانوں سے ان کی مدد فرما۔ یا اللہ اور زیادہ طاقت ہمت اور قوت عطا فرما۔ یا اللہ پوری امت کے اندر جہاد کی حرکت پیدا فرما۔ یا اللہ استعمال اسلامی ممالک کے جتنے وقت کے حاکم ہیں حکمران ہیں، یا اللہ سب کے سب پر دینی غیرت اور حمیت عطا فرما۔ یا اللہ جہاد کی حرکت پیدا فرما۔ یا اللہ تمام مسلمان حکمران جتنے بھی حکمران ہیں، یا اللہ ان سب کو ہدایت عطا فرما۔ یا اللہ اگر ان کے نصیب میں ہدایت نہیں تو ان کو بھی نیست و نابود تباہ و برباد فرما۔ یا اللہ یہودیوں کو سہونیوں کو آل یہود کو نیست و نابود تباہ و برباد فرما۔ یا اللہ اسرائیل کو صفحہ ہستی سے ختم فرما۔ یا اللہ اسرائیل کو دنیا کے نقشے سے مٹا دے۔ یا اللہ یہودیوں کو نیست و نابود تباہ و برباد فرما۔ مستاخان رسول منکرین ختم نبوت ان کے یار ان کے حامی ان کے سپورٹر، یا اللہ سب کے سب کو نیست و نابود تباہ و برباد فرما۔ اسلام کا بول بالا فرما، کفر کا منہ کالا فرما۔ یا اللہ جتنے ہمارے بزرگ بھائی اور یہ خاص طور جو نوجوان ہیں، یا اللہ ان سب کی جھولیاں دین دنیا کی برکتوں سے بھر دے۔ یا اللہ کسی کو بھی حضور کی اس محفل میلاد سے خالی جھولی خالی ہاتھ واپس نہ لوٹا۔ یا اللہ ہم سب کو دنیا میں قبر میں حشر میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت اور غلامی عطا فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ رسول خیر خلقہ محمد والی و صحابہ اجمعین۔ تمام آپ تشریف رکھیے۔ استاد ظفر صاحب دعا فرمائیں گے، بیٹھے رہیے اسی طرح نظم و ضبط کے ساتھ، بیٹھے رہے بھائی جان، اللہ اور اس کی